अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। कहीं तो हलफ बर्दारी की तकरीब चल रही है और कहीं पे सरापा एहतजाज है। ये क्या अरकान असम्बली हैं कि जो पार्लिमान में है वो शुक्र अदा कर रहे हैं कि चौथा जमहूरी दौर ट्रांजिशन हो रहा है और स्मूथ ट्रांजिशन हो रहा है, लेकिन जो लोग इलेक्शन हार चुके वो बाहर हैं और उनके नज़दीक धांधली हुई, उनका मैंडेट छीना गया। कराची की बात कर लें तो अंदर हलफ बर्दारी है तो बाहर JUI, फे, GDA, तहरीक इंसाफ जो अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल बन चुकी है वो सरापा एहतजाज है। कराची का रेड जोन पे एहतजाज चल रहा है। कैसे ये मामला स्मूथ होंगे? और दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में तहरीक इंसाफ के लोग शामिल हुए, उनकी जो मखसूस नशिस्तें थी, उनकी मखसूस नशिस्तों का ताहाल नोटिफिकेशन नहीं हुआ। अगर ये नोटिफिकेशन नहीं हुआ और पूरा कोरम पूरा नहीं है, फोरम पूरा नहीं है, वोटर पूरे नहीं है, तो कैसे जाके जो इलेक्शन हो रहे हैं प्रोविंशियल स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के और फिर उसके बाद कायदे ऐवान के जो इलेक्शन होंगे प्रोविंशियली, क्या उनके ऊपर कानूनी नुकात नहीं उठेंगे, कानूनी उंगलियां नहीं उठेंगी? और फिर ये एक ऐसा जवाब ना हो कि इन इलेक्शंस को लोग अदालतों में जो है वो ले जाएं कि तमाम कोरम नहीं था, हमारे वोटर्स नहीं थे, और 26 फरवरी को इलेक्शन कमीशन उस पर अगर फैसला करता है और वो फैसला सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक में आ जाता है, तो फिर उन वोटर्स का राइट कैसे इस्टेब्लिश होगा कि वो इलेक्शन में अपना वोट नहीं डाल सके? स्पीकर और डिप्टी स्पीकर और कायदे ऐवान जो वज़ीर आला के हवाले से बात हुई है, तहरीक इंसाफ ने कोशिश की है कि वो अपनी मखसूस नशिस्तें ले सके। अब देखना ये इलेक्शन कमीशन क्या करता है। हैरान कुन बात यह कि तहरीक इंसाफ आज भी ये कहती है कि उनकी 180 नशिस्तें हैं मरकज में। वो 180 नशिस्तें कैसे हैं? वो ये समझते हैं कि उनका मैंडेट चोरी हुआ और उनके मैंडेट को अगर उनको वापस किया जाए तो सादा अक्सरियत उनके पास मौजूद है और वो मरकज में हुकूमत बना सकते हैं और पंजाब में भी वही हुकूमत बना सकते हैं। ये कहने की हद तक बात है। बहरहाल अगर किसी के साथ धांधली हुई है, किसी का मैंडेट चोरी हुआ है, तो एक सर्टन फोरम्स मौजूद हैं, वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के हों, वो अदलिया के हों, वहां पर जाना चाहिए, वहां से अपनी चीज़ों को लेके आना चाहिए। लेकिन इस मामले को लेके अगर मुल्क की मईशत के साथ, मुल्क की सियासत के साथ, मुल्क के निज़ाम के साथ कोई ऐसी हरकत करने की कोशिश की जाए जिससे नुकसान हो सियासत को भी, रियासत को भी, वो नहीं करना चाहिए। क्योंकि तहरीक इंसाफ की बहरहाल खैबर पख्तूनख्वा में एक सूबे में हुकूमत इस्टेब्लिश हो चुकी है और बड़ी वाज़े मेजॉरिटी से एस्टेब्लिश हो चुकी है। तो ये जो कंट्राडिक्शंस है इनके ऊपर भी हम बात करेंगे अपने लोगों से कि क्या सूरत हाल है। शेर अफजल मरवत साहब को शोकाज नोटिस इशू हो गया क्योंकि बैरिस्टर गोहर के ऊपर उन्होंने खासी तनकीद की थी और 2 दिन के अंदर उन्होंने अगर अनकंडीशनल अपॉलॉजी ना मांगी तो फिर उनके खिलाफ भी जो कार्रवाई होगी पार्टी के अंदर से। ये तमाम की तमाम जो सूरत हाल है, मेरा नुक्ता एक है कि सियासी इस्तेहकाम कैसे आ सकता है? क्या ये तमाम सियासी अकाबरीन वुसअत कल्बी का मुजाहरा करने को तैयार होंगे या इसी तरीके से आपस में एक दूसरे के ऊपर तनकीद करेंगे, एक दूसरे को प्रेशराइज रखेंगे? अगर हुकूमतें इसी तरह दबाव में रही तो क्या वो अवाम के लिए रिलीफ दे सकती हैं, अवाम के लिए रिलीफ पैदा कर सकती हैं? इन तमाम मौज़ूआत का अहाता करेंगे नाज़रीन प्रोग्राम में, और प्रोग्राम में गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू शुरू करने से पहले मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता चलूँ। ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर इरफान अशरफ साहब तजियाकार हमारे साथ मौजूद हैं, सेनेटर ज्ञान चंद साहब पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। आफ्ताब जहांगीर साहब तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। आफ्ताब जहांगीर साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगा। सर सिंध असम्बली में हलफ बर्दारी हो रही है, बाहर तमाम जमातें सरापा एहतजाज हैं, जमहूरियत का तसलसल हो रहा है, ये अच्छी खुशाइन बात है। तो ये एहतजाज और हुकूमत, ये कैसे निज़ाम चल पाएगा सर? काशिफ कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मौका दिया बात करने का, और मेरे साथ जो मेरे दोस्त शरीक गुफ्तगू हैं उनको मेरा सलाम। असल में आप जिस जमहूरियत की बात कर रहे हैं, मुझे नहीं मालूम कि वो जमहूरियत है या कोई और चीज़ है, क्योंकि जिस जमहूरियत को मैं समझता हूँ वो जमहूरियत तो ये कहती है कि आवाम की राय मुकद्दम होती है। आवाम के पास हम हर 5 साल के बाद जाते हैं और उनकी राय लेते हैं कि भाई आप किसको अपने साथ लीडर मुंतखब करते हैं, किसको अपना नुमाइंदा मुंतखब करते हैं। लेकिन जब आवाम के अंदर इश्तियाल पैदा हो जाए कि जो राय उन्होंने दी थी वो राय तो कहीं और चली गई, और उसके बदले में उन लोगों को, जिन लोगों को उन्होंने रिजेक्ट किया था, उनको लाकर जब आप असम्बलियों में बिठाएंगे, ऐवानों में बिठाएंगे, तो फिर ये एहतजाज ही होगा। इस वक्त जो आज एहतजाज हो रहा है, ये बड़े बड़े दानिश्वर ये कहते हैं कि 75 साल की सियासी तारीख़ के अंदर
जमहूरी तारीख के अंदर ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि जो लोग 50-50 हज़ार वोट से जीते हों उन्हें आप बाहर कर दें, और जो लोग जहाँ से उन्होंने बिल्कुल वोट ही ना लिए हों उनको मुंतखब करके आपने इस ऐवानों में बिठा दिया है। मैं काशिफ साहब थोड़ा सा टाइम लेते हुए आपको दिखाऊंगा, ये मैंने कंपाइल किए NA 244 जो मेरा हल्का है, जहाँ से मैं पिछली दफ़ा 2018 में भी जीता था, इस दफ़ा फिर वहाँ की आवाम ने मुझ पर एतमाद किया और मुझे वोट दिया। ये पूरा कंपाइल है जिसके अंदर फॉर्म 45, 46 तकरीबन 100% मौजूद हैं, और ये अगर आप चाहें तो इसको मैं आपके इधर ऑफिस में छोड़ देता हूँ, वो आप मंगवा के देख लीजिएगा, यहाँ किसी नुमाइंदे को बता दीजिएगा। मेरा सिर्फ इतना कहना है, मैं पूरे कराची की बात नहीं कर रहा, मैं पूरे पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, मैं ये बात कर रहा हूँ NA 244 की, कि मेरे साथ डॉक्टर फारूक सत्तार साहब को कहें कि वो भी आके आपके प्रोग्राम में बैठ जाएं और अपने फॉर्म 45, 46 ले आएँ। मेरे फॉर्म 45, 46 अब मैं ले आऊँगा, और लाने के बाद मुआवजा कर लेते हैं कि कौन जीता और कौन हारा। अक्सर आपने ये देखा होगा, क्योंकि बड़े दानिश्वर आपके साथ बैठे हुए, ब्रिगेडियर साहब तो मेरे बहुत मोहतरम है, मैंने उनके साथ बहुत प्रोग्राम किया है। अच्छा, बात यह है कि जब आदमी जीत रहा होता है तो उसका रिज़ल्ट आता है स्टेशन वाइज हेड, अपना जो भी आपने बनाया होता है अपना हेडक्वार्टर, जहाँ पर आप रिज़ल्ट को कंपाइल कर रहे होते हैं। तो मेरा जब रिज़ल्ट आता था तो मेरे जो लोग थे, वर्कर थे, पोलिंग एजेंट थे, वो खुशी में नारे लगाते हुए आते थे, और उसके मुकाबले में जो जमातें और थी, जिसमें पीपल्स पार्टी थी, जमात इस्लामी थी, जिसके अंदर TLP थी, MQM थी, और भी आज़ाद लोग थे, वो अपने तकरीबन आधा रिज़ल्ट भी अभी नहीं आया था तो उन्होंने अपना जो है ऑफिसेस बंद करके वो अपने अपने घरों को चले गए, और हम रात को 3 बजे तक जो है रिज़ल्ट कंपाइल करते रहे। और उसके बाद से लेकर 24 घंटे मैं 24 घंटे RO ऑफिस के बाहर बैठा रहा कि जी मुझे रिज़ल्ट दिया जाए, मुझे रिज़ल्ट दिया जाए। वहाँ पर SSP और 4 थानों के SHO और रेंजर्स के कर्नल साहब वहाँ मौजूद थे, जो इस बात के गवाह हैं कि मैं 24 घंटे वहाँ बैठा रहा हूँ। और मुझे जब वो बात करता था, मैं उनसे कहता था कि यार मुझे अंदर जाने दिया जाए, मैं कैंडिडेट हूँ, तो वो मुस्कुराते थे। वो उनकी मुस्कुराहट ये बता रही होती थी कि अंदर कोई कार्रवाई हो रही है। जिसके बाद अच्छा, वो कार्रवाई भी क्या हुई, बस उन्होंने अगले दिन शाम को 5 बजे रिजल्ट बंद, काउंटिंग बंद हो, इलेक्शन की पोलिंग बंद होती है, उसके अगले दिन 5 बजे तक मुझे पता चलता है कि जी कोई व्हाट्सएप के ऊपर रिजल्ट अनाउंस हो गया। मैं 11,500 वोट लेकर जीता था, और मेरे मुकाबले में जो है MQM के एक फारूक सत्तार साहब को उन्होंने 20,000 कर दिए और मुझे 14,000 कर दिए। अब मुझे बताएं कि मैं अपना दुख लेकर किसके पास जाऊं, मैं अपने लोगों को कैसे मुतमईन करूं। वो कहते हैं कि आफ्ताब साहब हमारे साथ डाका पड़ गया है। अच्छा, वो ये भी बोलते हैं, मुझे भी पता है, आवाम को भी पता है कि चोरी किसने की है, चोरी का माल कहाँ पड़ा है, और चोरी कराने वाला कौन है, और चोरी खरीदने वाला कौन है, ये सब पता है। हम तो सिर्फ निशानदेही कर रहे हैं कि भाई मेरा चोरी शुदा सामान जो है वो फलानी जगह पे पड़ा हुआ है, वो मुझे वापस कर दिया जाए। यही हाल पूरे कराची के अंदर हुआ है कि आप सोच नहीं सकते कि हमारी कम से कम 19 सीटें थीं जिस पे हम बाकायदा लीड से जीते। आलमगीर हमारा एक कैंडिडेट है जो 2018 में भी MNA था, उसने 1 लाख से कुछ वोट लिए, उसके 1 लाख से करके 1100-1300 वोट कर दिए। यार खुदा को माने, कम से कम इतना ऐसा तो चोरी ना करें ना कि आप कहेंगे यार आज चोरी का माल मिल रहा है तो सारा कुछ लूट के ले जाएं। है इसी तरह MPA, जब हमारे MPA अंदर नहीं जाएंगे, उनकी तादाद मुकम्मल नहीं होगी, उनको तो हम क्या करेंगे। हम 5-6 MPA आपने हमें दे दिए तोहफे के तौर पर कि जी आपके खुश करने के लिए, तो हम इस खुशी को बर्दाश्त नहीं करते। हमें तो वो पूरी खुशी चाहिए जो आवाम ने हमें दी है। हम अपनी बिल्कुल ठीक। डॉक्टर इरफान अशरफ साहब, आफ्ताब जहांगीर साहब की जो बातें हैं डॉक्यूमेंट्स भी उनके पास मौजूद हैं, और मैं इस प्लेटफॉर्म से नाज़रीन MQM के जो फारूक सत्तार साहब हैं उनसे भी दरख्वास्त करता हूं कि आफ्ताब जहांगीर साहब ने हमारे प्लेटफॉर्म पे एक बात की है, उनके पास उनके डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं। अगर आप आना चाहें, हमारे शो में अपना वर्जन देना चाहें और दोनों बैठ के मुकालमा करना चाहें डॉक्यूमेंटेड तरीके से, तो बिल्कुल हमारा ये प्लेटफॉर्म आपके लिए हाजिर है। इरफान अशरफ साहब, सर आफ्ताब जहांगीर साहब की बातें दिल को तो लगती हैं, क्या कहेंगे सर? देखिए जी, आफ्ताब जहांगीर साहब बहुत हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, काबिल इज्जत हैं, लेकिन जो इन्होंने दावा किया मैं नहीं समझता कि ये दावा ठीक है, क्योंकि इलेक्शन को हम सभी ने रिपोर्ट किया है। मैंने भी रिपोर्ट किया, आपने भी किया, और बहुत से लोग बाकी भी जानते हैं। आफ्ताब जहांगीर साहब को अगर 2018 के इलेक्शन के रिजल्ट बता रहे होते तो फिर तो मैं मानता। 2018 में ऐसे ही हुआ था, किसी जगह RTS बैठा तो पता चला जी जहाँ नून लीग का उम्मीदवार इतने हजार वोटों से जीत रहा था, वहां पता चला जी वो इतने हजार वोटों से हार गया। 18 में तो ये चीज हुई, लेकिन 24 में ये चीज नहीं हुई।
اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. ہمارے جو پی ٹی آئی سے منسلک دوست ہیں ان کو یہ لگتا ہے کہ جی عوامی مینڈیٹ ان کو ملا ہے, لوگ انہیں پسند کرتے تھے, لوگ انہیں چاہتے تھے. میں مانتا ہوں کہ فیس بک کی حد تک, سوشل میڈیا کی حد تک جو آپریشن گولڈ سمتھ کے کو آپریٹ کرنے والے ہیں, انہوں نے ایک انوائرمنٹ بنایا ہے, بالکل بنایا ہے, جس سے لگتا ہے کہ سب ان کے ساتھ ہیں, لیکن حقائق اس کے برعکس ہیں. ووٹ ان کو نہیں پڑا. ایم کیو ایم جیسی جماعت کے ساتھ آپ کراچی میں اگر یہ الزام لگائیں کہ وہ دھاندلی سے جیتے ہوں تو یہ مزے کا خیز ہوگا. ڈاکٹر فاروق ستار ایک بہت بڑا نام ہے, قومی سطح کے لیڈر ہیں. جہانگیر صاحب, آفتاب صاحب ہمارے لیے بہت قابل احترام ہے. میں ان کی ڈاکٹر صاحب بہت credibility بڑے پہ, بڑے نام ان کے- پنجاب میں ان کی ہار گئے popularity سر. پہ سوال نہیں اٹھاتا. میں تو لگتا ہے کہ لیکن- ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ ڈاکٹر میرے صاحب- خیال میں اس وقت جو نمائندگی کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, وہ میرے سمجھ سے باہر ہے, جبکہ آپ نے ان کو کہا ہے بڑے سینئر تجزیہ کار ہیں یہ. تو میرے سینئر تجزیہ کار مجھے صاحب موقع دیجیے سے سر, ہم میں ثبوت گزارش کے ساتھ بات کر رہے ہیں, ہم ثبوت کے ساتھ بات کر رہے ہیں. آفتاب بھائی نہیں, بالکل آپ کا پوائنٹ آ گیا آپ سر, نے آپ کا پوائنٹ آ گیا تجزیہ سر. کے طور پہ ان کو بٹھایا ہے تو پھر ان کو دیکھیں، کہے جی، کہ جی. حلفن آئے, کراچی میں آئے, میں آپ کو بالکل کراچی میں ٹھیک, ان کو بالکل دعوت دیتا آفتاب ہوں, بھائی میں ان کو ہوسٹ آپ کروں کا گا. پوائنٹ آ میں گیا, ان کو آپ ہوسٹ کا کروں گا, پوائنٹ یہ آ گیا, کراچی میں آپ آئیں, کا پوائنٹ آ گیا سر. میں ڈاکٹر آپ صاحب کو کو بات بتاؤں گا کہ مکمل کیسے کرنے دیجیے, میں آپ کی دھاندلی طرف آتا ہوں. آفتاب بھی میں آپ کی طرف آتا ہوں, ڈاکٹر صاحب کو پوائنٹ مکمل کرنے دیجیے. جی ڈاکٹر صاحب. ہاں, بس میں صرف اتنا کہوں گا کہ آفتاب صاحب بہت قابل احترام ہے, ان کی قدر یہ بہت اہم آدمی ہے, لیکن ڈاکٹر فاروق ستار ایک برانڈ ہے کراچی کا. میں بھی برانڈ ہوں کراچی کا. آفتاب جہانگیر برانڈ ہے کراچی کا. ڈاکٹر صاحب آپ نہیں بلا جانتے, شبہ ہر جو مجھے ہر جانتا ہے انہیں شخصیت پتا ہے برانڈ ہے کہ میں سر. بھی برانڈ ہوں کراچی کا. بلا شبہ ہر شخصیت برانڈ ہے سر. جی جی سر میں کراچی کا برانڈ ہوں, میں 2018 میں بھی جیتا تھا, پھر میں نے مذہبی امور بھی سرو کیا, میں نے بہت ساری آپ کی انفارمیشن کمیٹی کے اندر بھی رہا. میں کراچی کا برانڈ ہوں. آفتاب بھائی ذرا بات کرنے دیجیے نا ان کو. جی جی. بھائی آپ غلط وکالت کر رہے ہیں, آپ غلط وکالت کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. آفتاب آپ بھائی, کو چاہیے کہ آپ تجزیہ دیں. آفتاب بھائی ان کو بات تو کرنے دیں, ان کو بات کرنے کا حق ہے, ان کا موقف سن لیجیے, آپ رسپونڈ کیجیے گا, میں آپ کو ٹائم دوں گا. جی جی ڈاکٹر صاحب پلیز. ہاں سر, بس میں صرف یہ کہوں گا, مدوانہ گزارش کروں گا آفتاب صاحب سے کہ آپ بہت قابل احترام ہیں, بہت قابل عزت ہیں, برانڈ ہوں برانڈ, لیکن ڈاکٹر فاروق قابل ستار احترام کے جو ہے, ساتھ ساتھ برانڈ بھی ہوں کراچی کا. جی کراچی ٹھیک کی ہو گیا. آواز بنتا ہوں, کراچی کی آواز آفتاب اٹھاتا بھائی ہوں. بات تو کرنے دیں, ڈاکٹر صاحب کو بات تو کرنے دیں. جی ڈاکٹر صاحب. فاروق ستار ایک نیشنل لیول کے لیڈر ہیں. میں بھی نیشنل لیول کا لیڈر ہوں. یہ جب ڈاکٹر صاحب یہ بات کریں گے تو آپ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں. ڈاکٹر فاروق ستار قومی اسمبلی کا ممبر تھا, میں بھی قومی اسمبلی کا ممبر تھا, میں بھی 2000 میں یہاں سے آفتاب بھائی پلیز ذرا پروگرام چلانے تو دیں, گفتگو آگے بڑھانے تو دیں, میں آپ کو ٹائم دیتا ہوں. جی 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 ڈاکٹر صاحب. دیکھیں جی, یہ دھاندلی کا چورن نہیں بکے گا, بک گیا ہے تسلیم سر. کریں, یہ آپ کے لفافے بول رہے ہیں اگلے جو ڈاکٹر صاحب, آپ کے لفافے بول رہے ہیں. نہیں دیکھیں آفتاب بھائی پلیز, آفتاب بھائی موسٹ پلیز. ویلکم, آپ کو ویلکم کریں گے. سیاسی طریقے سے آئیں, الیکشن جیت کے آئیں, 9 مئی نہ کریں, دنگا فساد نہ کریں, جلاؤ گراؤ نہ کریں, جی ٹھیک, اور پاکستان کی سالمیت کے خلاف سازشیں نہ کریں. لوگ آپ کو ویلکم آپ جیسے لوگوں نے اس ملک کو تباہ و برباد کیا ہے, آپ جیسے جی جی آفتاب بھائی پلیز, آفتاب بھائی میں ذرا نہیں یہ نہ کیجیے, میں ذرا بریگیڈیئر صاحب کو بھی ایڈ کر لوں گفتگو میں. بریگیڈیئر صاحب, جو اس ٹائم سینیریو بنا ہوا, میں تو اس بات پہ بہرحال خوش ہوں کہ کم از کم جمہوریت کا تسلسل ہے, اختلافات بھی ہیں, اعتراض بھی ہے, دھاندلی کی بات بھی ہے, اور ایک سرٹن فورم موجود ہے, وہاں پہ لوگ اپنا کیس لڑ بھی رہے ہیں, اور انشاءاللہ جو حق سچ ہوگا وہ بہرحال اینڈ آف دا ڈے وہی پریویل کرے گا. سر یہ تلخی کیسے کم ہو سکتی ہے بریگیڈیئر صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. دیکھیں یہ آپ کے پروگرام میں ہمارے سامنے ہے کہ ہمارے محترم جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں, اچھی بات ہے, جمہوری سوچ ہے, جوش بھی ہے, ولولہ بھی ہے, اور میں تو یہ کہتا ہوں اس الیکشن 2024 نے ثابت کیا کہ پاکستان کے عوام بالکل وہ زندہ لوگ ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ جمہوریت کا پروسیس جو ہے وہ آگے چلے. ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھیں پہلے 2 پارٹیز ہوتی تھی مین سٹریم, پی ایم ایل این پیپلز پارٹی, پھر اس کے بعد 2010-12 کے بعد پی ٹی آئی آ گئی, تو 3 پارٹیز کا سسٹم ہو گیا. پاکستان کا پولیٹیکل کلچر جو ہے اسے بڑا چینج ہوا ہے, تو لہذا پولرائزیشن جو ہے, سیاسی محاذرائی جو ہے وہ بہت زیادہ ہوگی, تلخیاں بڑھ گئی, بلکہ ٹو دی ایکسٹینٹ کہ ہم نے تو اس دفعہ دیکھا ہے کہ وہ سیاسی محاذرائی تلخیاں وہ سیاسی دشمنیوں میں بڑھ گئی. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, اب الیکشن ہو گیا, میں سمجھتا ہوں اس کا واحد ایک حل ہے, اور وہ حل یہ ہے کہ ہمارے جو الیکشن ٹریبیونل ہے, 120 ڈیز میں فیصلہ ہونا ہے. جو بھی ان کے سامنے کمپلینٹس آئیں گی, 2013 میں بھی آئی تھی, 2018 میں بھی آئی تھی,
وہ کمپلینٹس کی جو ازالہ ہے, جو ریڈریس کرنا ہے, وہ اٹ شوڈ بی ڈن ایز پر دا بک. یہ نہیں ہے کہ آپ 120 دن الاؤڈ ہیں تو آپ 1200 دن لے لیں, وہ نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک طریقہ ہے تاکہ پروسیس جو اسموتھلی آگے چلے, اور جو میرٹ پہ جیت گیا, اس کی فیوریبل رزلٹ آ گیا, وہ ٹھیک ہو گیا, جو نہیں اوکے فائن آگے چلیں. لیکن دوسری امپورٹنٹ چیز یہ میں سمجھتا ہوں اب پاکستان نے we've had enough کہ ہر الیکشن کے بعد یہ ہنگامے ہوتے ہیں, دھاندلی اور رگنگ, بالکل یہ پہلے بھی ہوا ہے. یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین خدارہ بالکل اکراس دا بورڈ, ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ, ہمارے تمام جو اور باقی الیکشن کمیشن آف پاکستان 2013 سے الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے اس کے ٹرائلز ہوئے تھے, اور وی ور شور کہ شاید یہ الیکشن جو ہو جائیں گے ای وی ایم پہ, لیکن نہیں ہوئے. لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں اس کا سوچنا چاہیے, وہ ای وی ایم ایک دفعہ ہم کر لیں, مسائل پھر بھی آئیں گے, لیکن آپ دیکھیں گے اس طرح کی تلخیاں اور یہ ایسے حالات جو اتنے خراب نہیں ہوں گے, وہ پھر بھی اوور آل لوگ جو ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ مجھے خوشی یہ ہے کہ دیکھیں یہ سارا معاملہ جو ہے, چاہے سندھ اسمبلی ہو, پنجاب اسمبلی, اس کے بعد کے پی اور بلوچستان, یہ سارا پروسیس اگلے میرے خیال 10 دنوں میں مکمل ہو جائے گا. لیکن ایک چیز ہے کراچی کے والے سے, پیپلز پارٹی جو میں دیکھ رہا ہوں ان کے پاس ایک واضح اکثریت ہے سندھ اسمبلی میں, تو لہذا پروٹیسٹ اپنی جگہ ہونی چاہیے, لیکن دی بزنس آف دا پروونس جو گورننس کا معاملات ہیں وہ لیٹ them گو فارورڈ. جی ٹھیک. ناظرین, گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, ہمارے ساتھ رہیے, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. گیان چند صاحب, یہ جو اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر, ان کے جو انتخابات ہو رہے ہیں سندھ اسمبلی کی, اگر میں بالخصوص بات کروں, اور اس کے بعد پھر قائد ایوان کا بھی انتخاب ہونا ہے سندھ اسمبلی کے, لیکن مخصوص نشستوں کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. تحریک انصاف جو کہ سنی اتحاد کونسل میں جا چکی, اگر کورم پورا نہیں ہوگا, اور فرض کر لیں منڈے کو اگر ان کو نشستیں الاٹ ہوتی ہیں, تو ان کا تو حق جو ووٹ کا ہے وہ ڈپرائیو ہو جائے گا. تو یہ قانونی پیچیدگی نہیں پیدا ہو جائے گی سر؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں, پہلے جو ہمارے آفتاب جہانگیر صاحب شاید بات کر رہے تھے کہ فاروق ستار صاحب فارم 45 لے کر آ جائیں, اگر یہ ٹی وی چینل فورم ہوتے تو پھر تو ٹھیک ہے, لیکن کہیں دھاندلی ہے یا 45 فارم انہوں نے کلیکٹ کیے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, وہ لے کر چلے جائیں, الیکشن کمیشن کے پاس چلے جائیں, وہ الیکشن کمیشن نہیں کرتا ہے تو ٹریبیونل سے ان کے پاس چلے جائیں, وہ پراپر فورم ہے, اس پہ جانا ان کا بنتا ہے. جہاں تک مخصوص نشستوں کا تعلق ہے تو مخصوص نشستوں کے لیے ایک لا بنا ہوا ہے, وہ لا فالو کرے گا الیکشن کمیشن, وہ سب سے لگتا ہے. اگر انہوں نے سنی اتحاد جو ہے تنظیم جو ان کی تھی وہ پہلے ہی رجسٹر تھی, وہ ان کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑ لیتے, ایک لسٹ دے دیتے تو ٹھیک ہے. ان کے لیے نیا قانون تو ابھی تو نہیں بن سکتا ہے, نئی اسمبلی وجود میں آ چکی ہے, وہاں جائیں, الیکشن ریفارمس میں جو ان کو اچھا لگتا ہے وہ وہاں پہ ڈسکس کریں, اور اگر اسمبلی پاس کرتی ہے تو اس کے مطابق ہوگا. اب تک کا جو قانون ہے اس میں لسٹ پہلے دینی ہے, ان کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو فارم بھرنے ہیں, ان کے فارم کا پروسیس وہی ہے جو ایک جنرل الیکشن پہ لڑنے والے کینڈیڈیٹ کا ہوتا ہے. تو وہ سب انہوں نے نہیں کیا ہے. ان کو لگتا ہے کہ جو ہم کہیں وہ قانون بن جائے, ایسا ہوگا نہیں. وہ عمران خان بھی یہی چاہتے تھے, ایسے ہوا نہیں. انہوں نے چوری کر لی کہ مجھے کوئی نہیں دیکھے گا, ایسا ہوا نہیں, پکڑ میں وہ آ چکے. 9 میں انہوں نے کر دیا, ان کا خیال تھا کہ کوئی قانون حرکت میں نہیں آئے گا, قانون حرکت میں آیا, اور اب وہ پچھتا رہے ہیں کہ ہم نے ایسے کیوں کیا, لیکن وہ قبول نہیں کر رہے. وہ قبول کر رہے, آگے چلے تو ٹھیک ہو سکتا ہے. باقی مخصوص نشستیں ان کو نہیں ملنی چاہیے کیونکہ قانون میں موجود وہ چیزیں نہیں ہیں. اگر کوئی قانون بدلتا ہے تو وہ پارلیمنٹ بدل سکتی ہے, وہ پارلیمنٹ وجود میں آ چکی ہے, اس میں وہ بیٹھے اور پارلیمنٹ کے اچھے ممبروں کی طرح بیٹھے, باقی پارٹیز کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہو, اور کنوینس کریں گے اس طرح سے یہ ملک کے مفاد میں ہے, پولیٹکس کے مفاد میں ہے, پولیٹیکل پارٹیز کے مفاد میں ہے. باقی ایوان کو بھی وہ کنوینس کریں اور نیا کوئی لا لے کے آئے. جو پارٹیاں آفتاب میں آفتاب جہانگیر صاحب سے لے لوں جواب سر. آفتاب جہانگیر صاحب,
ایک تو یہ کہ فیصل جوید صاحب کہتے ہیں کہ 180 نشستیں ہیں ہماری. اگر آپ کی 180 نشستیں ہیں تو وہ نشستیں ہیں جس کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے, اور جب تک وہ واپس نہیں آتی اس وقت تک آپ حکومت نہیں بنا سکتے. آپ کا تقاضا یہ ہے. اور دوسرا, آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ بہت جلد بانی تحریک انصاف ریلیز ہوں گے اور میاں والی سے جیت کے اور پھر پارلیمان کا حصہ ہوں گے. کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ اچھا کاشف بھائی, پہلی بات تو یہ کہ میرے دوست نے کہا تھا کہ فاروق ستار برانڈ ہے. فاروق ستار برانڈ ہوتے تو 2013 کا الیکشن کبھی نہ ہارتے. اس جگہ سے جو ان کے گھر کی نشست ہے پی آئی بی کی اندر سے, پھر 2018 میں نہ ہارتے وہ اگر وہاں سے, اور اس دفعہ بھی وہ پھر اگر برانڈ ہوتے تو اپنے آبائی سیٹ سے جہاں سے وہ ہمیشہ ایم کیو ایم کے زمانے میں لڑتے رہے ہیں الیکشن, وہیں سے لڑتے, لیکن انہوں نے وہاں سے نہیں لڑا. اور وہ 2 جگہ سے انہوں نے کراچی سے الیکشن لڑا, اور ایک ڈیفنس کی سیٹ سے اور ایک میرے علاقے کی NA 244 کی سیٹ سے. اور پھر اس کے بعد ایک سیٹ سے وہ ہار گئے ڈیفنس والی سیٹ سے, اور میرے حلقے سے وہ جیت گئے, جبکہ ان کو میرے حلقے کے بارے میں الف بے بھی نہیں پتا کہ میرا حلقہ ہے کون, سوائے ایک آدھ 2 نام لے لیں گے بڑے بڑے سرجانی اور یہ اور وہ, لیکن انہیں نہیں پتا کیونکہ وہ چینلوں پہ بولتے رہے بہت ساری جگہ کہ بند کباب اور برگر کو میں نے ملا دیا ہے, اور کہاں سے ملایا یہ بھی آپ جب ان کا اٹھا کے کلپس دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. تو لہٰذا برانڈ نہیں ہے, برانڈ میں ہوں, کیونکہ میں نے کراچی سے, میں نے وہاں سے الیکشن لڑا تھا, الحمدللہ میں جیت کر آیا تھا, اور پھر میں نے سرو کیا کراچی کو, پھر میں نے ان کی نمائندگی کی, اپنے حلقے کے لوگوں کی نمائندگی کی, اسی لیے میرے حلقے کے لوگوں نے دوبارہ مجھے منتخب کیا, تو میں برانڈ ہوں. اس لیے یا تو آپ کسی کو برانڈ نہ بنائیں, یا تو سب کو کہیں کہ یہ سیاسی ورکر ہیں. اچھا آپ کا پوائنٹ آ گیا. اچھا دوسری بات یہ دیکھیں, ابھی میرے دوست یہ بات کر رہے تھے, ہمارا کہنا یہ ہے کہ ہم نے وہ سارے فورم استعمال کیے. جیسے ہی میرا الیکشن جب نہیں مجھے اناؤنس کر رہے تھے اور جب مجھے پتا چلا, تو میں سب سے پہلے گیا سندھ الیکشن کمیشن کے آفس میں, اور ایک درخواست میں نے دی اور اس کو ریسیو کروایا, اس کے اوپر ڈائری نمبر لگوایا کہ جی میرے یہ خدشات ہیں, لہٰذا اس کو دور کیا جائے. انہوں نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا. پھر میں گیا سندھ ہائی کورٹ کے اندر, وہاں پہ چیف جسٹس صاحب نے ہماری بات کو سنا, اور سننے کے بعد انہوں نے کہا کہ جی میں الیکشن کمیشن کو ہدایت کرتا ہوں کہ 22 تاریخ کو آ کر مجھے جواب دیں کہ اس پر کیا ہوا. لیکن وہ آپ کے سامنے کچھ بھی نہیں ہوا, انہوں نے کوئی کام نہیں کیا, کوئی ہمیں نہیں سنا, کوئی کسی چیز کے اوپر کوئی ورک نہیں کیا, اور وہ سیدھا الیکشن کمیشن چلے گئے. واپس آ کر انہوں نے کہا کہ جی ہم نے یہ کیس جو ہے الیکشن ٹربیونل میں بھیج دیا ہے. اب مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ میرا رائٹ کیا بنتا ہے, کہ میرا رائٹ بنتا ہے میں سندھ الیکشن کمیشن کے پاس جاؤں اور ان کے پاس جا کے کہوں کہ دیکھیں یہ میرے پاس فارم 45 ہیں, آپ ان کو دیکھ لیں, اور آپ کے پاس جو فارم 45 ہیں اور دوسرے کینڈیڈیٹس کو بھی بلا لیں اور ان کے سامنے کھول دے کہ جی یہ ہمارے پاس فارم 45 ہے, یہ آپ کے پاس ہے, یہ جماعت اسلامی کے پاس ہے, یہ TLP کے پاس ہے, یہ آزاد کے پاس ہے, یہ دوسری جماعت کے پاس ہے, نون لیگ کے پاس ہے, سارے رکھ لیں. اگر سارے سیم ہیں, جو میرے پاس ہے وہی جماعت اسلامی کے پاس ہے, وہی TLP کے پاس ہے, تو اگر وہ سیم ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ نے اتنا ٹائم لینے کے بعد اب آپ کہتے ہو ریزلٹ اناؤنس کر دیا ہے, اب آپ جائیں الیکشن ٹربیونل میں. ہم جاننا چاہتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہمیں فوراً فیصلہ دیا جائے. جیسے ابھی آپ نے بھی بات کی, میرے ساتھی نے بات کی کہ 4 مہینے کا ٹائم ہوتا ہے. 4 مہینے بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے, لوگ پریشان ہیں, بیٹھے ہوئے کہ انہوں نے جن کو مینڈیٹ دیا ہے ان کا حل نہیں ہو رہا. ہم یہ کب تک اس طرح لٹکائے رکھیں گے؟ سمجھے نا, اس طرح نہیں ہوتا. ان کو چاہیے کہ فوری طور پہ بٹھائیں, میرے حق میں فیصلہ آتا ہے مجھے قبول کرنا چاہیے, اور اگر کسی اور کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو ان کو قبول کرنا چاہیے. اگر میرے خلاف آتا ہے تو مجھے قبول کرنا چاہیے. لیکن بہت اچھی بات. اچھا, لیکن یہ کہ اس طرح لمبا کرنے سے معاملہ حل نہیں ہوتا, کیونکہ کراچی کی اوریجنل نمائندگی, سندھ کی اوریجنل نمائندگی نہیں ہو رہی سندھ اسمبلی کے اندر. آپ کو معلوم ہے GDA احتجاج پر ہے. GDA تو اندرون سندھ کی جماعت ہے نا. اس کے بعد جو ان کی PDM کے سربراہ تھے, JUIF کے مولانا سمرہ صاحب, وہ احتجاج کے اوپر ہیں, وہ ان کے ساتھی تھے نا, ان کے ساتھی تھے, وہ احتجاج پر ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ساری جماعتیں اگر کسی چیز پہ احتجاج کر رہی ہیں جن سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, JUIF ہماری ہمدرد نہیں ہے, ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن اگر وہ بھی احتجاج کر رہی ہے, جماعت اسلامی بھی احتجاج کر رہی ہے, تو پھر اس پہ کوئی نہ کوئی صداقت تو ہوگی. بالکل ٹھیک, آپ کو پوائنٹ آ گیا. ڈاکٹر عرفان اشرف صاحب, مخصوص نشستیں سنی اتحاد کونسل کو ملنی چاہیے. چلیں جو بھی ایک سنیریو تھا, ایک ان یوزول سنیریو تھا, اس میں سمجھتا ہوں, اور اگر وہ مل جاتی ہیں تو پھر یہ جو اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر اور قائد ایوان وزیر اعلیٰ کے انتخابات ہیں, ان کے اوپر شکوک و شبہات نہیں آ جائیں گے اگر مل جاتی ہیں؟ تو کیا کہیں گے سر؟
بات کروں گا, صرف ایک لائن ایڈ کر دوں کہ آپ حالات کا اندازہ لگائیں, اس ملک کی سیاست, اصول اور جو آپ کہہ لیں ڈیموکریسی, جو بھی نارمز ہیں ہمارے, جو آفتاب جہانگیر صاحب کی پارٹی بیسیکلی بات کرتی رہی ہے اور ڈٹ کے کھڑا کپتان بہت زیادہ آپ اور ہم سنتے رہیں. تو میں آج حیران ہوں, انہوں نے کیونکہ نام لیا تو اس لیے مجھے بھی یاد ہے پی ڈی ایم کے سربراہ کا مولانا فضل الرحمان, جن کو آپ کن کن القاعات سے نوازتے تھے, اور آج آپ اور وہ ایک دروازے پہ اکٹھے ہو گئے تاکہ اقتدار مل جائے. تو میں گزارش یہ کروں گا کہ اس ملک میں آپ جو جمہوری تقاضے ان کو پروان چڑھنے دیں. صرف اقتدار کے لیے, جب آپ اقتدار میں ہیں تو سب ٹھیک ہے, جب آپ اقتدار میں نہیں ہیں تو کچھ بھی ٹھیک نہیں, اس روش کو بدلیں. اب میں آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف. میں بالکل اس چیز کو انڈورس کروں گا کہ سنی تحریک کو ان کی سیٹیں ملنی چاہیے, جو ان کا ڈیموکریٹک رائٹ ہے وہ انہیں ملنا چاہیے. اب وہ لوگ ظاہر ہے ایک پارٹی کے اندر چلے گئے ہیں, ان کا جو پولیٹیکل رائٹ ہے وہ انہیں ایکسرسائز کرنے دیا جائے. میں اس چیز کی کبھی حمایت نہیں کروں گا کہ ان سے سیٹیں چھین لیں, ان سے. ہاں یہ ضرور کہوں گا کہ وہ اب ایک نئی پارٹی میں جانے کے بعد کم از کم جمہوری رویوں کو اپنائیں. اب ایک طرف آپ کی پارٹی جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے, ان کے دروازے پہ گئی ہے, ان سے مل کے آگے چلنے کی بات کر رہے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں. دوسری طرف آپ کے پی کے نامزد جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ کہہ رہے ہیں میں مولانا فضل الرحمان کو پاگل خانے میں ڈال دوں گا. تو یہ والا چھوڑ دیں, کسی کو پاگل خانے میں ڈال دیں, کسی کو میر جعفر کہہ دیں, کسی کو میر صادق کہہ دیں, کسی پہ غداری کے فتوے لگا دیں, کسی کبھی آپ جی چاہے تو آپ عوام کو اشتعال میں دلا کے کسی بھی ایک جگہ پہ جلاؤ گراؤ کر دیں. یہ نہ کریں, اور سیاسی طریقے سے آئیں, جمہوری طریقے سے آئیں, دوسرے کی بات سنیں, اپنی بات سنائیں, برداشت کا بالکل ٹھیک. اپنے اندر قوت پیدا کریں, اور بدتمیزی کی سیاست کو چھوڑیں. آج حالات یہ ہو گئے کاشف صاحب, یہ پریشانی کا لمحہ ہے اس ملک کی سیاست میں. آج حالات یہ ہو گئے کہ آج باپ بیٹے کو نہیں مانتا, بیٹا باپ کو. جی برگیڈی صاحب, سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں دینے کا معاملہ الیکشن کمیشن میں ہے. 26 فروری کو فیصلہ آئے گا. اگر یہ فیصلہ سنی اتحاد کونسل کے حق میں آتا ہے اور آج اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخابات جیسے پنجاب میں ہو رہے ہیں ہو جاتے ہیں, یقینی طور پہ ہو جائیں گے, تو ان ووٹرز کو حق رائے دہی استعمال نہیں ہوگا, تو یہ قانونی پیچیدگی کو جنم نہیں دے گا. دیکھیں میں گراؤنڈ ریالٹیز کی پہلے بات کرتا ہوں. جو ہم دیکھتے رہے ہیں ماضی میں, ہم نے ہمیشہ یہ دیکھا ہے کہ الیکشن سے پہلے کوئی ایک ٹائم فریم ہوتا ہے جس پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنے جو ریزروڈ سیٹس ہیں ان کی جو لسٹ ہیں وہ اپنا الیکشن کمیشن کو بھیج دیتی ہیں. اس مرتبہ ہم نے دیکھا کہ الیکشن سے چند دن پہلے یہ جو لسٹیں ہیں یہ چلی گئی تھی الیکشن کمیشن میں. اب کیونکہ اس مرتبہ اب نارمل حالات ہوئے ہیں جو کہ ماضی میں جس طرح نہیں تھے, یہ پی ٹی آئی انڈیپینڈنٹ سنی اتحاد کونسل, اس کا مرجر اور یہ تمام چیزیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اب ناؤ دس ہیز ٹو بی ڈیسائیڈڈ بائی دی الیکشن کمیشن آف پاکستان, اور ان کو بالکل جو بھی ان کا قانون کہتا ہے, جو بھی طریقہ ہے اس کے مطابق ان کو فیصلہ پہلے کرنا چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ آج ہمارے پنجاب میں میرے خیال میں شاید وہ اسپیکر الیکٹ ہو گئے ہوں گے, محمد احمد خان صاحب, ان سے بھی یہ سوال کیا گیا تو انہوں نے ایک بڑا اچھا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ جی آئین کے مطابق جو الیکشن لاز ہیں, قانون کے مطابق جو نوٹیفائڈ ممبرز ہیں, انہوں نے یہ لفظ استعمال کیا کہ نوٹیفائڈ ممبرز جو ہیں جب وہ ہاؤس میں ہوں تو وہاں پہ یہ نہیں ہے کہ جب تک 100% پورے نہ ہوں تو تب نہیں ہوگا. ان کے نوٹیفائڈ ممبرز ہیں تو الیکشن جو ہے اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا ہو سکتا ہے. تو بات وہی ہے کہ میں نے ایگزیکٹلی یہ قانونی پڑھا ہے. سو اٹ از اگین دی انٹرپریٹیشن, اس پہ آگے فالو اپ ایکشن بائی دی الیکشن کمیشن آف پاکستان. لیکن میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, میں یہ کہتا ہوں پاکستان کے معاشی مسائل, سوشل مسائل, خاص کر میں کراچی کی بات کر رہا ہوں, کراچی میں واٹر مافیا, بجلی مافیا, یہ تمام سیوریج کے مسائل, نالاز کے جو مسائل ہیں, آگے پھر وہ مانسون کا سیزن آ جائے گا 2-3 مہینے کے بعد. تو یہ ایجوکیشن کا سسٹم تقریباً بری حالت ہے, جو کیئر ٹیکر چیف منسٹر صاحب نے بھی فرمایا. تو پیپل پارٹی کی یہ اب 3rd ٹینیور ہوگا. ہمارے ینگ ڈائنامک عبداللہ شاہ صاحب جو ہے, جو ان کے اپنا چیف منسٹر جو ہے الیکٹ ہوں گے, تو وہ اب ان مسائل حل ہونے چاہیے. دیکھیں نا 15 ایئرز گزر گئے, اب یہ 5 سال کے بعد 20 سال ہو جائیں گے. تو ناؤ سندھ میں خاص کر ہر صوبے میں ہونا چاہیے, لیکن سندھ میں خاص جو پیپل پارٹی کی بھی گورنمنٹ ہے ان کو اب جناب بالکل, کیونکہ ینگ لوگ ہیں سارے, یو ہیو
आपका एक जो मेयर साहब है मुर्तजा वहाब एक यंग डायनामिक आदमी है। अब आपके स्पीकर जो है दुरानी साहब जो सीनियर हैं वेटरन, वो रिटायर हो गए, उनकी जगह एक यंग स्पीकर आए हैं। फिर मुराद अली शाह साहब वो आपके चीफ मिनिस्टर, एक यंग टीम है। पैसों की कोई फंड्स की कमी नहीं है भाई। नाउ वी वांट टू सी। जी नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, हमारे साथ रहे, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर इरफान अशरफ साहब, एक तरफ तहरीक इंसाफ फजलुर रहमान साहब के साथ राहो रस्म बढ़ाने की बात करती है, उनके मुलाकात भी हुई। फिर अली अमीन गंडापुर साहब जो उनके हवाले से अलकाबात और गुफ्तगू करते हैं। दूसरी इस पे भी रोशनी डालिएगा कि शेर अफजल मरवत साहब को शोकाज इशू कर दिया तहरीक इंसाफ ने बैरिस्टर गौहर साहब के अगेंस्ट कोई गुफ्तगू करने पे। तहरीक इंसाफ के अंदर कोई यकसू पॉलिसी नजर नहीं आ रही, क्या लगता है आपको कि तकसीम है? देखिए जी, पीटीआई बहुत पहले से तकसीम थी। मैं आपको एक बड़ी ब्रेकिंग दे रहा हूं कि जब ये इमरान खान साहब को वकला मिलते थे पहले भी, तो अंदर जो बात होती थी वो कोई भी बाहर आके वो बात नहीं करता था। तीनों वकला अपनी अपनी अलग अलग कहानी सुनाते थे, जिसकी वजह से इमरान खान जेल में इंतहाई डिप्रेशन का शिकार रहे। और एक दिन उन्होंने इन तीनों वकला को, जो पंजोता साहब भी जाते रहे, शेर अफजल साहब भी, गौर साहब भी, और भी एक दो लोग, तो इनको बड़ा उन्होंने झाड़ पिलाई कि मैं आप लोगों को क्या बात बताता हूँ और आप जाके क्या बातें करते हैं। तो यानी ये डिवीजन भी इनके अंदर थी, जो खान साहब के बयानात को अपने अपनी तरीके से उनकी जो आप कह लें तशरीह करके कौम के सामने रखना, ये भी इनका एक इंटरनल रिफ्ट का नतीजा है। और इस वक्त हालात इंतहाई खराब हो चुके हैं। इस वक्त सूरत ये है कि पीटीआई के अगर, क्योंकि ये तो आप सुनिए इत्तेहाद कौंसिल में चले गए, और अगर इसको आप एज ए पीटीआई पार्टी रखेंगे तो इस वक्त इनके 12 दड़े बन रहे हैं। 12 दड़े, ये ब्रेकिंग आपको दे रहा हूँ। 12 ग्रुप इस वक्त इनके बन रहे हैं। कराची के अंदर भी यही सूरत हाल है। आफ्ताब जहांगीर साहब ये नहीं मानेंगे, वो नाराज होंगे, लेकिन ये हकीकत है। पंजाब के अंदर तो इस वक्त इस तरह इनके अंदर डिवीजन है कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। और केपी में इस वक्त अली अमीन गंडापुर साहब की सीएमशिप को लेके इंटरनल झगड़ा बहुत बहुत बड़ा झगड़ा है। लेकिन क्योंकि वहां डर ये है कि अगर हमारी ये लड़ाई सामने आई तो हमसे वजारत आला छीन ली जाएगी, ज़ाहिर है वो डिवीजन हो जाएगी और इनको शायद फिर ये अपना वज़ीर आला ना बना पाए, कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, लोग आज़ाद लोग हैं इधर उधर चले जाएंगे। तो उस डर की वजह से वो वक्ती तौर पे खामोश हैं। लेकिन आप देख लीजिएगा कि अगर वहाँ अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला बन भी जाते हैं तो ये मेरे अल्फाज आप नोट कर लें कि 6-8 माह के अंदर अंदर उनके खिलाफ ये खुद ही वह आदम एतमाद ले आएंगे। तो इस वजह से डिवीजन इंतहा दर्जे की है। फिर मौलाना फजल रहमान साहब के दर पे ये जो जाके इन्होंने हाजिरी दी, उसको लेके बहुत बड़ा अंदर एक लड़ाई पड़ी हुई है। वो कहते हैं जी कल तक जिसको हम किन किन अलकाबात से नवाजते थे, आज हम उसको इमाम और मर्द हुर्रियत और मर्द मुजाहिद और अमीरुल मोमिनीन कैसे मान लें। तो ये इस तरह के हालात हैं। बहरहाल बड़ी परेशान कुन सूरत हाल है। और मैं तो ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस वक्त ये जो जमात है इसके हाल पे रहम करे। बाकी चीज़ें पॉजिटिवली आगे बढ़ रही हैं, गवर्नमेंट और बन रही है, उमूर आप देखेंगे कि ठीक हो जाएंगे। लेकिन इनके जो इंटरनल मसाइल हैं ये अभी ठीक होते नजर नहीं आ रहे। जी ठीक। ज्ञानचंद साहब, अगर तहरीक इंसाफ अपना सपोर्ट पीपल्स पार्टी को दे देती तो शायद मरकज में पीपल्स पार्टी की हुकूमत होती, बिलावल साहब वज़ीर आज़म होते या जरदारी साहब होते। आप समझते हैं कि मुस्तकबिल बईद में ये काम हो सकता है? और दूसरा, ये एमक्यूएम जो है चौधरी शुजात साहब से मुलाकातें कर रही है, इधर उधर पीपल्स पार्टी को उनको लिफ्ट शिफ्ट नहीं करा रही। गवर्नर के ऊपर एतराज है एमक्यूएम के या किसी और मामले पे? ज्ञानचंद साहब, हमारी जो वर्किंग हुई है वो नून लीग के साथ हुई है और एमक्यूएम वाले अपनी अलग से बातचीत कर रहे हैं। तो नून लीग अपने हिस्से से, अपने जो स्टेक है उससे एमक्यूएम को कहीं भी अकोमोडेट करती है तो हमें कोई एतराज नहीं है। एमक्यूएम अपनी अलग कोई बात करना चाहती है तो उनकी मर्जी है। पीपल्स पार्टी बीइंग अ डेमोक्रेटिक पार्टी सब लोगों को उसके साथ इंगेज करती है। पीपल्स पार्टी को कामरान टसोरी साहब के बतौर गवर्नर नाम पे कोई इतराज नहीं हमें, क्योंकि गवर्नर सिंह जो है वो
नून लीग को बनाना है, तो हम कह रहे हैं कि नून लीग को जो भी सूट करता है उसको बना ले। हमें कामरान दस्तूरी भी कबूल है, अगर कोई किसी और का नाम आएगा तो भी हमें कबूल होगा, क्योंकि नून लीग के हिस्से का है, वो नून लीग वालों को डिसाइड करना है, हमें नहीं डिसाइड करना पीपल्स पार्टी वालों को। हम तो सबसे बात करना चाहते हैं, एमक्यूएम वाले कोई बात करें, पीटीआई वाले कोई बात करें, वो उनका मसला है। हम सब के साथ बात करने के लिए तैयार थे, हैं और रहेंगे, क्योंकि इस मुल्क में हम इसके तरह के घमंड में रहकर, अनांग में रहकर मुल्क को आगे नहीं ले जा सकते। मिलजुल कर इस मुल्क को हम अच्छा बना सकते हैं। पीपल्स पार्टी की यही पॉलिसी है। जी ठीक। आफ्ताब जहांगीर साहब, पीपल्स पार्टी तो सबसे बात करने को तैयार थी। पीटीआई अगर बात करती बिलावल साहब से तो सिनेरियो डिफरेंट हो सकता था। पीटीआई ने क्यों बात नहीं की सर? अच्छा देखें काशिफ भाई, बात ये है कि सियासत के अंदर जैसे अभी हमारे दोस्त भी कह रहे हैं कि दरवाजे खुले रखने चाहिए, हर एक से बात करनी चाहिए, लेकिन हम ये समझते हैं कि हमारी सियासत जो है पीपल्स पार्टी के साथ मैच नहीं करती, क्योंकि पिछले 15 साल से ये तीसरा टर्नओवर है, उससे पहले भी पीपल्स पार्टी सिंध में हुकूमत सर वो तो फजल रहमान साहब के साथ भी नहीं करती थी। सुन तो लेना, पूरी बात सुन लेना आप। जी जी। तो जी जी। जहाँ तक जो है, और वैसे हम आम हालात के अंदर मिलते भी हैं, बातचीत भी करते हैं, हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, दोस्ती यारी है, सब कुछ है, लेकिन हम ये समझते हैं कि जिस तरह उनको डिलीवर करना चाहिए था वो यहाँ नहीं कर रहे। तो हम हुकूमत साजी के लिए, हुकूमत साजी की बात हो रही है, हम उनके साथ नहीं मैच करते। लेकिन जहाँ तक अभी आप मौलाना फजल रहमान साहब की बात कर रहे हैं, बार बार आप ये बात कर रहे हैं, देखिए इसी का नाम तो आप कहते हैं कि सियासत है। सियासत में जब मौलाना फजल रहमान पीडीएम के सरबराह थे तो वज़ीर आला पंजाब जो हैं उनके कंधे पे सर रखती थी, आंसू पहुँचवाती थी। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ आज वो जो है यहाँ पर उनके मुखालिफ हैं, मौलाना फजल रहमान को देखना पसंद नहीं कर रहे। अगर हमारे जो सियासी दोस्त हैं, हमारा स्पीकर था जो कौमी असम्बली का स्पीकर थे, उससे पहले भी वो केपीके के अंदर स्पीकर रहे, उनके अपने ज़ाती ताल्लुकात भी हैं, हमारी पार्टी के लीडरशिप है, वो अगर जाते हैं और किसी अच्छे काम के लिए कि जिसमें वो समझते हैं कि जी हमारा मौक़िफ़ एक है, तो उसमें बात करने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन ये कि हम ये कहते हैं कि जब आप आपका रवैया आप लचक पैदा करेंगे तो हम भी पैदा करेंगे, इसलिए सियासत के अंदर दरवाजे हमेशा खुले रखने चाहिए। आफ्ताब भाई बड़ा शॉर्ट सा कमेंट, ये एक टर्म यूज होती है कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। एमक्यूएम ने आपका मैंडेट स्नैच किया और पंजाब में भी आपका मैंडेट स्नैच हुआ, जिसके ऊपर आप इतराज करते हैं, तो क्या पीपल्स पार्टी और पीटीआई मुस्लिम लीग इकट्ठी हो सकती है? अच्छा काशिफ भाई एक बात बताएं मुझको, मैं एक सिर्फ छोटा सा सिंपल कि जो मसला 24 घंटे के अंदर हल हो सकता है, 24 घंटे अदालतें खुलती हैं, रात को 12 बजे तक हमारे लिए अदालतें खुली, रात को 12 बजे। उसके बाद अभी आपने देखा कि जब निशान की बात आई तो निशान के लिए भी हमारे सुप्रीम आला अदालत जो है वो 24 घंटे चलती रही। इस मामले में क्यों नहीं चलती, क्यों नहीं आती, कहती कि भाई आप बताओ कि यार कराची के अंदर क्या ज्यादती हुई है, पंजाब के अंदर क्या ज्यादती हुई है, लेकर आओ सबूत, लेकर आओ, हम दुनिया को दिखाएंगे, टेलीकास्ट करेंगे जैसे आप करते हैं। जैसे अभी आप केस उठा रहे हैं, आज से 30-40 साल पुराना केस आप उठा के शुरू हो गए, उसको दिखा रहे हैं। ये इस वक्त का सिनेरियो है, पाकिस्तान इस वक्त बहुत मुश्किल हालात के अंदर है, तो भाई लेकर आओ सबूत, लेकर आओ, आरओ आओ, चाहे इलेक्शन कमीशन आए और बैठकर जो है। शेर अफजल मरवत साहब को शोकाज क्यों इशू हुआ सर? शॉर्ट कमेंट, मैंने फिर ब्रिगेडियर साहब की तरफ जाना है। अच्छा देखें, बात ये है कि मैं यहाँ कराची में बैठा हूँ और मज़े की बात आपको बताऊँ कि मेरी कभी शेर अफजल साहब के साथ मुलाकात नहीं हुई, सिर्फ एक मुलाकात हुई थी, वो भी ट्रक के ऊपर, वो तकरीर कर रहे थे, मुझे मेरे हल्के के अंदर आए थे तो मैंने वहाँ मुलाकात की। उसके अलावा मैं आज तक ना मिला हूँ, ना पहले मिला था, ना अभी मिला हूँ, लिहाजा मुझे नहीं मालूम कि और क्या ये पार्टी का फैसला है। उमर अयूब साहब ने उनको शोकास दिया है तो यकीनन कोई ऐसी बात हुई होगी जिसके लिए उन्हें तब्दील की जा रही है। जी ब्रिगेडियर साहब, ये जो आफ्ताब जहांगीर साहब कह रहे हैं कि जो अदलिया रात 12 बजे भी खुली और बड़ा स्पीडी ट्रायल हुआ, इंसाफ हुआ, तो इनका जो एतराज़ है जो अभी हालिया जो नताइज हैं इंतखाबात के, उसके ऊपर भी स्पीडी चीज़ें अगर एड्रेस हो जाएं तो इनकी भी कोई मरहम लग जाएगी इनके जख्म पे और चीज़ें स्मूथ होना शुरू हो जाएंगी। क्या कहिएगा सर? नहीं, ये तो सही है, इसमें तो कोई, ये तो बात बिल्कुल जायज है कि अगर अभी इनको जो भी इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो भी कंप्लेंट्स हैं, लीगल मामलात वगैरह, बिल्कुल हमने तो पिछले 1.5 साल में कितनी लीगल बैटल्स देखी हैं। इनके लॉयर्स जो हैं वो हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में दिन में 3-3 पिटीशन चल रही होती हैं, फैसले हो रहे होते हैं, बहुत कुछ हमने देखा है। तो व्हाई नॉट, अगर ये समझ लें कि हायर जुडिशरी इस तरह रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है तो ये तो इनका काम है, इनके लॉयर्स का काम है कि वो वेरी एक्टिव, कि वो जाएं और अपने
جو ہے اپنے ریڈریس جو ہے وہ لے اعلیٰ عدلیہ سے، تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن طریقہ یہی ہے۔ لیکن میں خاص دوبارہ بات کرنا چاہتا ہوں کے پی کے حوالے سے۔ دیکھیں کے پی ہمارا فرنٹ لائن صوبہ ہے دہشت گردی کے حوالے سے، ویسے تو بلوچستان بھی ہے، لیکن جو چیف منسٹر ڈیزگنیٹ ہیں اپنا علی امین گنڈاپور صاحب، ان کی ایک اپنی پرسنالٹی ہے جو ان کے سامنے ہم دیکھ رہے ہیں کافی عرصے سے۔ وہ ظاہری بات ہے ان کی اپروچ جارحانہ ہے، ان کی گفتگو بھی جارحانہ ہوتی ہے، اور اس طرح مرور صاحب ہیں، ان کی بھی ایک خاص پرسنالٹی ہے، اور مرور صاحب اس طرح کے وہ لوئے اپنا سیاستدان نہیں، وہ تو نئے آئے ہیں 5-6 مہینے پہلے، وہ تو وکیل ہیں بیسیکلی۔ تو ان کو صوبے کو آگے لے کے چلنا ہے بڑی میچورٹی کے ساتھ، بردباری کے ساتھ، اور بہت ہی ان کو وہ دکھانا پڑے گا کہ کے پی میں اس دہشت گردی کی ویو کے ساتھ ساتھ ایک سینس آف نیشنل رسپانسبلٹی، ایک کہ صوبے کو انہوں نے اس پروسیس میں آگے لے کے چلنا ہے۔ تو ود آل پیپل، اچھی بات ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم اداروں کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے، سب کو ساتھ لے کے چلیں گے، لیکن یہ جو اس طرح کی ایکسٹریم سٹیٹمنٹس دینا میرا خیال ہے یہ مناسب نہیں ہے۔ اس سے زیادہ حالات اور کشیدہ ہوتے ہیں، خراب ہوتے ہیں۔ اب ان کو اپنی کے پی گورنمنٹ، کے پی کی اپنی اسمبلی اور اپنی کیبنٹ اور آگے معاملات کو آگے لے کے چلنا ہے۔ عوام کے مسئلے حل کر رہے ہیں، عوام کہتے ہیں بھائی اب بہت ہو گیا، ٹھیک ہے نا جی، تمام چیزیں، تو لہٰذا ان کو تھوڑا سوچنا چاہیے علی امین گنڈاپور صاحب کو کہ تھوڑا ماڈریٹ ہو جائے، ان کی ٹون میں بہت ہے۔ جی بالکل ٹھیک سر، بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب آپ کا، ڈاکٹر عرفان اشرف صاحب آپ کا، سینیٹر گیان چند صاحب آپ کا، آفتاب جہانگیر صاحب آپ کا۔ ناظرین، گفتگو سب کرتے ہیں، تلخی کیسے کم ہوگی؟ تلخییں کم کرنے کے لیے دونوں اطراف سے وسعت قلبی کا مظاہرہ کریں گے تو تلخیاں کم ہوتی چلی جائیں گی اور ملک کا جمہوری نظام مستحکم ہوگا۔ کل پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔